تنظیمی اساتذہ کی ضلعی صدر لیاقت حسین مدگری استاذان کے صدر راز محمد خان نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت نے معماران قوم کی توہین اور استحصال کی ہے۔ مئی میں حکومت نے اساتذہ الیکشن کا اعلان کیا اور اس وقت سے اساتذہ تنظیموں نے ڈور ٹو ڈور کیمپین شروع کیا ہے۔ طلبہ کا قیمتی وقت ضائع ہو گیا ہے جبکہ پیسوں کا بھی ضیاع اور خرچ ہو چکا ہے، اور حکومت نے بغیر کسی وجہ سے آج الیکشن ملتوی ہونے کا اعلان کیا جو معماران قوم کی توہین ہے۔ ہم کسی بھی قیمت پر الیکشن کو ملتوی نہیں ہونے دیں گے اور اس فیصلے کے خلاف کسی بھی حد تک جانے سے گریز نہیں کریں گے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے تنظیمی اساتذہ پاکستان اور ملگری استادان بنیر اور عوامی گجر ٹیچر فورم کے زیر اہتمام موجودہ حکومت کی اساتذہ کی الیکشن کی ملتوی ہونے کے فیصلے کے خلاف احتجاجی مظاہرے کے بعد پریس کلب میں اساتذہ اور میڈیا نمائندگان سے خطاب کے دوران کیا۔ اس سے قبل اساتذہ کی ایک بڑی ریلی نے سنٹینیل ماڈل سکول سے لے کر ڈگر چوک سے ہوتی ہوئی پریس کلب تک احتجاجی واک کیا۔ اس موقع پر اساتذہ نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اور بینر اٹھا رکھے تھے جس پر حکومت وقت اور الیکشن کی ملتوی ہونے کی خلاف دارے درج تھی۔ اس موقع پر پریس کلب کے سامنے اساتذہ نے شدید نعرہ بازی بھی کی اور فضا نعرے تکبیر یوٹرن ہائے ہے اور الیکشن ملتوی نامنظور جیسے نعروں سے گونج اٹھی۔ انہوں نے اس فیصلے کو اساتذہ کا استحصال قرار دیتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت نے اساتذہ کی توہین کی ہے، اب حکومت کا بھی توہین ہوگا، ہم حکومت سے مطالبہ کر سلا واپس لیا جائے۔ انہوں نے یہ بھی اعلان کیا کہ جن تنظیموں نے بھی ہم پر اعتماد کیا تھا اور ہمارے ہاتھوں میں ہاتھ دیا تھا سب کے ساتھ دینے کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور کہا کہ ہم نے پہلے بھی اساتذہ کی خدمت کی ہیں اور آئندہ بھی کریں گے، ہمارے اس اتحاد میں ہار کا تصور نہیں، ہمارا یہ عزم ہے کہ انشاءاللہ مظلوم اساتذہ کا ساتھ آئندہ بھی دیں گے اور افسران کی گریبانوں میں ہاتھ ڈالیں گے۔ حکومت میں معماران قوم کا منہ بند کرنا چاہتے ہیں مگر ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، برادری کے حقوق کے لیے کسی بھی حد تک جانے سے گریز نہیں کریں گے۔ اس موقع پر انہوں نے ڈی سی بنیر، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر اور حکومت سے درخواست کی کہ ایجوکیشن آفیس بنیر سیاسی اماجگاہ بن چکا ہے، جعلی درخواستوں پر ٹرانسفر کیے جاتے ہیں اور جعلی اسٹامپ پیپر پر لوگ نوکریوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ سیاسی نابالغ لوگ آئے روز ہمارے محکمے کے افسران کو دو نمبر کام کرانے پر مجبور کرا رہے ہیں جو ہمارے لیے مزید قابل برداشت نہیں ہیں، اسی لیے ہم آج اس ذمہ دار سٹیج سے یہ اعلان کرتے ہیں کہ افسران بالا اس مسئلے کی تحقیق کرے اور یہ سیاسی مداخلت اور معماران قوم کی استحصال بند کیا جائے۔ اگر ان باتوں کا رخ تام نہیں کیا اور سیاسی مداخلت بند نہ کی گئی تو ایجوکیشن آفس ڈگر کے سامنے سارے اساتذہ اکٹھے کر کے احتجاج پر مجبور ہو جائیں گے۔ کیمرامین عامر غنی کے ساتھ سلطان بنیری، نیوز ون، بنیر۔